برائے مہربانی ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں. شکریہ. ضروری اعلان: الپاہد سمندری مچھلی تا نن تازہ میان راغلا تا زر زردان روگا سوے بیا با شکایت نہ کرے چھ میان ختم شو زر زان روگا سوے اور تازہ میان بھی سوے. نہ پا کراچے کی نہ پا لاہور کی اور نہ پا پینڈے کی اس بتا اس تا سمندری میان ملاوے گی صرف اور صرف درگے کی الپاہد سمندری مچھلی درگے پاٹک ملکن ایجنسی.